وہ حرم الحرام کی بابرکت نہیں ہوا عزت شان اہمیت نہیں ہوا اللہ پاک کی طرف مقرر کر 12 مہینہ آئے انہاں مہینے میں جی عزت والا مہینہ ہے انہاں نے محرم الحرام کی عزت واسطے یہ وہ مہینوں ہاں جن کی عزت مسلمان بھی کرتا ہے جن کی عزت عیسائی بھی کرتا ہے جن کی عزت یہودی بھی کرتا ہے جن کی عزت ہندو بھی کرتا ہے اللہ کے جہان کے اندر جگہ بھی مذہب آ جائے انہوں نے محرم الحرام کے مہینے کی عزت پاس شان ہے برکت پاس پر افسوس ہے دکھ کی گل یہ ہے تو خصوصا اسان یہ نہ کھتے پاکستان کے اندر محرم الحرام کے اجیا کا آگمی ہر شریف النفس انسان پریشان ہر ایک بات کو بولے تو اللہ سائی کھیر سائی اندر یہ جدہ ہے یہ خدری محرم الحرام منی مجھے آئے ہو رہے صدر پاکستان کا آدمی وزیر اعظم پاکستان وزیر اعلیٰ پاکستان پہ صبح شریف یا ہر صبح امن کہے جو کامے کے جو میٹنگ ہر ادارے کے ہائے الرٹ کرے کر ہر کال تازو بیان آئے وزیر اعظم جو سجے پاکستان کے اندر ہر جائے سے فوج کنٹرول اب تھو چاہے یہ ایڈی پریشانی کا کے چھوچی ہے محرم جو محرم تو بدقت کے مہینہ محرم اور حرام کا رحمت کے مہینہ بخشش جو مہینہ شفا جو مہینہ آخر کیا مطلب چاہے آؤں گا میں پوچھا رمضان مبارک میں ایسا روزہ رکھنا امن کمیٹی کا میٹنگ رجب میں ایسا نے مولوی زکات وٹتا ہے امن کمیٹی کا میٹنگ 12 مہینے ایسا مدرسہ ہلائی کو کہ ملک کے کو خطرو کچھ بھی سب کو پانچے جائے کے ہر ایک کام ہے ایدہ نرمی ہے بھتی بندہ جو امام حسین کے ماتم میں آلے سنت و جماعت علماء جو بن جاتے کے جارے سنت جمعان ہوئے نماز پڑھن کیا اصنا جے عبادت مانگے کے کا تکلیم بتا کیا روزو رکھوں گے پانی حد تک چھوڑوں گے پانی حد تک ترانیوں پڑی سے پانی حد تک تلاوہ پڑی سے پانی حد تک روزن دے لیتے ہیں ہنوالوں کو نہ کرتے روکن مطلع مصبت ہے اگلے کے تنگ کر پریشان کر تمام پانا سنگی سکو تھا تجرے سنگی پاکستان کے اندر ہر تب کو عبادت پانچے عبادت گاہنے تو کرتے وہ اتنا سنی اسان کے میں جکر ہے وہ پانچے ماتمہ کرے چھکا رہنے سینہ کو بھی کرے پانچے اندر دائرے میں کرے اسان کو بھی کرتے اصل کے کوئی راستہ روزے چھپے کر لے عزیز دیکھو بابر کا تو شان اور مہینہ سیدنا آدم علیہ السلام یہ پیدائش دنیا کے تختے دے محرم الحرام جی مہینے میں دیا حضرت آدم علیہ السلام رب کا کئی مجال ہو جائیں تو در سفار دے جی ربنا ظلمنا
رب سمعها إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا قاضي حضرت آدم علیہ السلام نے یہ کہہ قبول کیا محرم الحرام جو نہیں ہو گئے. حضرت نوح علیہ السلام بیڑی کے سوار جوان یا بیڑی نجات پائے جڑے جودی جبل تے پہنچیا وہ بھی محرم الحرام جو نہیں ہوا. حضرت یونس علیہ السلام مچھلی پیٹ دے اندر ویا جہاں جڑے نجات ملی پار نہیں تو محرم الحرام جو نہیں ہوا. حضرت ابراہیم علیہ السلام باہر آرام میں ویا باہر آرام میں باہر گلزار کرے آزادی ملے محرم الحرام جو نہیں ہوا. حضرت موسیٰ علیہ السلام جڑا لشکر بھی فرعون دے مقابلے میں آیو فرعون گرت جو لشکر باہر باب اللہ پاک دی رحمت سان قیاس کرے ویو محرم الحرام جو نہیں ہوا. حضرت یوسف علیہ السلام یعقوب علیہ السلام کا کئی سال کھار رہے ہو جن پی پتر پان نے ملیا محرم الحرام جو مہینو ماں. حضرت ایوب علیہ السلام 18 سال بیماری میں گزاریو جن بیماری ختم دی شفا یا کی ملی وہ محرم الحرام جو مہینو ماں. جو نہ سبحان اللہ سبحان اللہ اور اکبر اللہ. توجہ کریں محبوب کریم کائنات دی تختے تے جنہیں پہلوں نکاح حضرت بی بی خدیجہ الکبریٰ سے کیا وہ بھی محرم الحرام جو مہینوں میں. جنہیں رب کریم ان کائنات کے تختے تے رحمت نازل فرمائی کائنات کے تختے تے زمین تے پہلی رحمت کو نازل فرمایا وہ بھی محرم الحرام جو مہینوں میں. بڑے شان والا مقصد جو مہینوں میں باو کے قبول دے رہے محبوب کریم دیکھو تو مدینے پاک میں یہودی دہی محرم جو روزہ اٹھا رکھن فرمایا جو خبر ہے یہودی روزو چھو اٹھا رکھن یہودی جو سی اساں جی خوشی جو ہوا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام کے آزادی میں فرعون کا یا خوش رہے سا روزو رکھنا ہو. اللہ اکبر الا خوش رہے سا روزو رکھنا ہو. محبوب کریم فرمایو واسا پاجے بھاو جا پتھی کرتا ہو کہ واسا بھی روزو رکھنا ہو. فرمایو کہیں جو بھی روزو رکھنا سے تو نہیں جو روزو بھی رکھنا سے نہیں یا کہیں جو جا جا کے جو روزو رکھنا سے یعنی روزو رکھنا میں محبوب کریم کی سنت ان محرم الحرام جی مراد رسول سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی شہادت دیا یہ تمام پتی محرم الحرام جی نہیں تاریخ جمعے کے دہاڑے محرم الحرام جی نہیں تاریخ جمعے کے دہاڑے جمعے کے نماز کے وقت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کربلا میں 72 شہیدن سا کر شہادت مانی ہے. جگہ کوئی سمجھ اج مو جو بیان فضائل اہل بیت دیا مو جو بیان نہ جائے فضائل اہل بیت دیا اہل بیت کے اللہ کی عزت دے دی تھی کہ تو شان نہ ہوئی توجہ کریں. فرمائی محمد رسول اللہ والذین معہ فرمائی محمد اللہ جو رسول اللہ جو سبحان اللہ والذین معہ ایندہ آجے کی انہوں نے ساکر یعنی صحابی اللہ علی چونڈا نبوت بھی اللہ کی چونڈ صحابیت بھی اللہ کی چونڈ حاجی کرے کو کمائی کرے نماز تھی سکے تو روزہ تھی سکے تو حاجی حج کرے حاجی تھی سکے تو بزرگ تھی سکے تو ولی گوسے کتب ابدال تھی سکے تو
پر نبی کو رضی جو نبوت جھوٹا اللہ جی صحابی جھوٹا اللہ جی اللہ جی اللہ جی سبحان اللہ انہیں صحابی نے انہیں صحابی نے لکڑو ہیرو سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے بھی آئے جولا سبحان اللہ حضرت امام حسین رضی اللہ پاک کی عجیب نسبت عطا عجیب عزت عطا فرمائی عجیب رتبہ عطا فرمائی پیغمبر میں آمدہ جو لال آخری نبی نبوت پیغمبر نے ختم توجہ کجائے خلافت سیدنا علی المرتضیٰ دے ختم خلیفہ میں آخری حضرت علی المرتضیٰ اولا محبوبن کریم جنجن میں آخری جانی بی فاطمہ زہرا اینا محبوبن کریم جا لوٹا میں محبوبن کریم جا لوٹا کے جن پنج لوٹا لے گا کہ چار لوٹا لے گا جن ٹوٹن ماں آخری ٹوٹو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جے کو محبوب کریم جے تمام تمام بندے دے رضی محبوب ہوں لو بیو حدیث میں ہندو ماں جے جے بلا تے آمنا جے لالا خوشی دا ملائی انہاں جو حقیق ہو دا کیا ہوں نالا پانا رکھوں نا فرمائی ہنہ جو نالو حسانا ہنہ جو نالو حسینہ محبوب کریم جا نالا پانا رکھوں حسن مانا سنو حسین ہمانا بھی سنو توجہ کا جائے چھوئے جو ہویا جو سنا دے نہ کرے نہ رو بھی نہ رکھتے کرے رکھون محبوب کریم کی دادا محبوب ہوتا ہویا حدیث میں دو گا محبوب کریم پاکر بھائی پرمان جاؤ مولا شہزادہ مجھے نہ تھا پیارا نہیں رب تو بھی نہ تھا محبت کر جائے مولا مجھے ان بچوں سے جو محبت کرے رب تو بھی نہ تھا محبت کر جائے پر رب تجھے کو ہن ساتھ دشمنی کرے رب تو بھی نہ ساتھ دشمنی کر جائے اللہ اکبر حدیث میں دو بار آمنا جلال بنی شہزادہ کے سنگھ دا ہویا بنی شہزادہ کے سنگھ دا ہویا محبوب کریم کے کہ اللہ گئے سنا ان شہزادہ کے تان سنگھ ہوگا سانج فرمایو ان بنی شہزادہ کے جسم ماں ہو کے جنت دی خوشبو ہندی یا جنت دی خوشبو ہندی چھو چاجے کرے مطلب ہے نا چاجے کرے اگر سمجھی سانجم فرمایو مونجی پیدا ہے مونجی جسم جی مٹی ابو بکر صدیق جی جسم جی مٹی عمر فاروق جی جسم جی مٹی محبوب کریم فرمایو اللہ ہی کر مٹی ما پیدا کیا ہوا مٹی جنت ما جنت جی مٹی سبحان اللہ اللہ بھی توجہ کرے جنت جی مٹی کھٹا محبوب کریم جی جسم جی مبارک جی مٹی مبارک سبحان اللہ چھو جنت کے جے کرن خوشبو ملیا جنت کے جے کرن سنگار ملیا وہ بھی مجھے محبوب دے صدقے یا فرمایو حسن مجھے جگرا حسین جگرا فاطمہ مجھے جگرا یہ مجھے خون دل جگہ محبوب جو خون دل جا مجھے پسینے میں پتہ چھو سبحان اللہ سبحان اللہ اور میں نے کھولے صحابی فرمائیں تھا ایک دفعہ اچانک مسجد میں آیا تھے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں بیٹھا ہویا چادر متھا باندھی پئی ہوئی محسوس کرے اسے اندر کا شیشے بھی تھی محبوب کریم کا پوچھو سے سونا چادر کے اندر چھا گئے محبوب کریم فرمایا جنت جا کھل رہی ہے بولے حسن حسین ہے جنت جا کھل رہی ہے فرمایا حسن حسین جنت جا کھل رہی ہے اللہ اکبر توجہ کرے یہ تو ہے عظیم شہزادہ ہویا مین مسجد میں محبوب کریم تکڑا تکڑا جلدی جلدی اما خاتون جنت کے گھر آیا فرمایو خاتون اما اب فرمایو فاطمہ مجھا پچھلا کا دین مجھا پھٹڑا کا دین فاطمہ
نعمت ہو مکے پریشانی دیجے متا مجھا بچاستر کی بول متا کا تکلیف دیر ماں پانے بچائی تکلیف دیسی برداس کون رو کرے سکام آمنا جا تالا خطبو پہ خاجل مجھا محبوب کری و خطبو پہ خاجل پریشا دادا آیا بے سامون دی مدن کی جا پہ کے گرم اوچھا پہ محبوب کری ان جو کرن برداس کون رکھے ہو ساگر خطبو چلے کرے دھوڑتا آیا دی شرد آدن جی کھنی کرے فاکر میں پاتا ہوں اور میں واقعی رب بکری من سچ جنے ہوا تب تہاں کی اولا از تمہاں جو مالن تمہاں کی آزمان شام ہرن بچے جو کے لوگ کے بہن بہن لو مابو بکری من ہرا عشاء کی نماز قائمہ سکھو مکمل کی رہے ہو مابو بکری من مسلے دے بیٹھا ہرا رومن جو آب آز آئے ہو بینی شرد جے رومن جو آب آز آئے ہو مابو بکری من مسلو چھڑے ہو پر چھو کے مابو بکری من مسلو چھڑے ہو تکڑا کے فاطمہ جی کر آیا اور میں فاطمہ مجھے شہزادہ چھوٹ بارو ہے اور میں اس فاطمہ مجھے شہزادہ کے نظر آئی دی کر جو تکینا جو روان مکھے تر بائے ہو سکے مجھے بچے بھیرو آئی ہوں سانیے فرمائے ہو پار روئے جنجو باو نماز پڑے یا دے کر نماز پڑے اور باو روئے باو جنجو میں نماز ہوتا سکتا نماز گھٹائی جا کر جلدی پہنچو پتہ بچے کی تکلیف ہو جائے اللہ نے نماز نہیں پڑھائی اللہ اکبر جیئن جو کہے میں بار ہر روز جلدی نماز قل اللہ تبلی دا پڑھی نماز ہوئی سلام رہے جو بس کے اسے تے سو دے بار ہی جائے جو حد تو فاتو کیا تھا بار ماں جو واہ مجا سائیں واہ 1400 سال پہ جائے سبحان اللہ اچھلو روئے نماز ہوئی اوتا سبحان سبحان اللہ توجہ کریں رسے سے دا رسے دا پیدا ونن سفرت رسے دا پیدا حلن اما خاتون جنن رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اٹھرو گا کٹائی شہزادہ رسے دا پیدا حلن اچانک رومن جو آباد آئیو اچانک رومن جو آباد آئیو محبوبن قیل فرمائیو فاطمہ بجرا چھوٹیا رومن حلوکے سائین بھکا ستایو جانا چھاتیا میں کھیر کونے جو لنے کے جان محبوبن قیمن فرمائیو فاطمہ ناچیا کے روکن ناچیا کے روکن محبوبن قیمن فرمائیو فاطمہ سلسون حسین مجھے دے حسین رضی اللہ تعالیٰ کی کرے حدیث میں نہیں گوا محبوبن قیمن پاکی مجھ زبان مبارک سنے حسین رضی بات میں دے زبان مبارک سنے حسین رضی بات میں دے حدیث میں نہیں گوا سنو حسین محبوبن قیمن کی زبان مبارک چوسانی دو رہے ہو چوسانی دو رہے ہو چوسانی دو رہے ہو حتیٰ سونے حسین کے سبحان اللہ روتی سائن فرمائے ہو فاطمہ حسن نے ان کے بعد جو کرایا سبحان اللہ اس بات نے سونے اس طرح کے بھی لو سبحان سبحان اللہ عزیز اللہ اللہ پاک نے محبوب کے پیارا ہویا صحابہ کے پیارا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز پڑھی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سانا حضرت عثمان سائیں سانا حضرت علی رضا سانا نماز پڑھو پارا کھیلن پہ تھا پارا کھیلن پہ تھا اچانک ابو بکر صدیق ٹکا پاتے ٹکا پائے شہزادے کے نہیں کھائے سونے حسین کے نہیں کھائے اللہ اکبر نعرہ سے نہیں کھڑنے کے لائے تھے ان کے شاہدہ داروں کو بھی پانا پانا کوڑ پایا ہے سمجھ چکے جوڑی بھاکور پائے سونے حسین رضی اللہ عنہ کے نہیں کھائے کہ پوچھا والے کیوں پوچھو ابو بکر بھلو تا کو نہیں کو جی بھلو چا جو ما شب صورت ہے سا بہو صورت من دے مابو بدیا سبحان اللہ صورت من دے مابو بدیا صاحب فرمائیں دا امنا دے لال دے ونا کھا کو جے سید سائیں
هنا سام محبت هنا دیکھنے پہ بنا جو مجھے محبوب محبت کرنا اول اللہ مجھے محبوب محبت کرنا تو محبوب محبت کیا ہاں صحیح مجھے محبوب محبت کرنا تو محبوب محبت کیا توجہ کریں محبوب کریم رسے سان بیتا آجان امام حسن امام حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی محبوب کریم جی کل مبارک جی سوال جن جو آدو آیا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ دی نظر پجی وئی جی بابا سبحان اللہ شاداب او حاجی ساری دعا کے ملی ام اللہ اکبر محبوب بن کر نے فرمایا عمر جی کہ ساری اللہ دے ہے تے شاہ سارا دے گھر دے مو سبحان اللہ یہ سوال کیا ہے یہ لگ یہ بھی شان والا ہے کیا ہوتا سوال سبحان اللہ یہ بھی عزت والا ہے یہ بھی شان والا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو سیدہ شباب اہل الجنہ فرمایو جنت دے نوجوان دا سردار مولا حسن حسین سبحان اللہ یہ جنت دے کے اگے بے شک جنہ دے جنت دے کے اگے اگے اللہ توجہ کرے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ دو فرزند حضرت عبداللہ بن عمر حضرت امام حسین امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ سلام کو لے ہو گئے کہ دالتا کہ دالتا شہزادہ ناراض تھا بالا شہزادہ ناراض تھا حضرت عمر کے اللہ تعالی کے چہوں تو حضرت عمر کے اللہ پنجے پٹا عبداللہ رضی اللہ تعالی کے جاؤں ارے حل تو اساں جی نوکر جو پٹا تو چھاتے تو لے کری تو یہ اساں جی تو ہنسے چاہے حضرت عبداللہ رو جو پانچے ابے بتا عمر کے اللہ تعالی آئے ہو جی ابا سائیں حضرت امام حسن امام حسین نے کوئی یہ مکے جائے ہوا اکڑا دے جائے ہو ہاؤ بابا کوئی جائے ہو دا کہ پکا دے جائے ہو ہاؤ بابا کے جائے ہو دا جی پکنیاں کرن ایک مسو کرن ایک قدم کرن ایک کاغذ کرن سوڑے حسن نے اسے لگا لکھا دیا عمر وسان جو بھلا ہوا شاہدہ رکھ عمر وہ پاک کاغذ کھڑی کرے کتا کے جیلا کتا عمر کے جو کو بھی تو شوکو نہیں کو دیکھ کے عمر سے پڑھا شوکو نہیں کو عمر آم و نازے لالا جی بھی گناہ نہیں کری عمر محبوبن کریم نے اسواج مکرہ کی غلامی کی سونے علی کی بھی غلامی کی بی بی فاطمہ کی غلامی کی ادی عمر یقینا عمر مہینہ دا تے فخر اہل بیت سادات سید سگونا بھی پان گا تو عمر خان غلام سبحان اللہ رب کے لو سمونا جو کو جو بھی کون ہو اہل بیت کی غلامی کی آیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے آل آل بیت جو مثال موہ علیہ السلام کے دل کے وانگو تھا فرمائے اصحاب کلو جو فرمائے ائی اقتدائی تم فرمائے صحابی سب مجھا ستارہ تھا جے جے کبل انو کی دار بڑا دی دی لو توجہ کریں آمنا دے لال فرمایو اہل بیت ہو جا نور اسلام دے کری دی مثال دا ستا صحابہ ہو جا ستا دے مثال دا دا جا جو سبحان اللہ اللہ کا کا پوچھا بیری کا تیر دیا دریا بیری ہاں دیا دریا اے ستارہ کا تے ہوندے ہیں آسمان اسا کا دیتا رہا ہوں سکیا لکی اسا رو پانی لکی ستارہ کی ضرورت ہے لکی پانی نہ مو تا جو کی ستارہ کی ضرورت ہے
رسول الله صلى الله عليه وسلم آل بيت تبع نوح عليه السلام جي بيگ نوح عليه السلام جي بيگ ني نوح عليه السلام جي بيگ ني جي انسان سوال تھا نوح عليه السلام جي بيگ ني جي هر قسم دا جانور سوال تھا هر قسم دا جيت سوال تھا هر قسم دا پکھی پکڑن سوال تھا سونا جی کر نو علیہ السلام جی پانچ گڑی میں پانچو پٹ سال جو حرام برباد تھیو نو علیہ السلام آل بیت نو علیہ السلام جی بیڑی جی جی بیڑی میں ہر قسم دا جانور بیٹھا ہر قسم دے جسم جاندار بیٹھا کامیاب تھیا فرمائی نو علیہ السلام جی بیڑی ما من تے من ای کرے چیو آل بیت سا توجہ کر حال اندر ہوندا حدیث میں ہارے پڑی ہم آل بیت سا جے انسان محبت کنا ہن آل بیت سلام ابو بن کریم فرمایو سمیل جا جی تے جا جانور دی محبت کنا سبحان اللہ تو ہن ادھی سے پڑھ لے تا ان کرے فرمایا تو نور اسلام دے بیٹے وانگو رہ جو تا آل بیت سلام دنیا دی ہر شے دے نام پہ کا کریو ابو بکر سبحان اللہ جے ابو بن کریم سلام محبت ہی کرے یہ آل بیت سلام سبحان اللہ فرمایو آل بیت نور اسلام دی بیٹے وانگو رہ ऐं सितारा इहो साहब आहे सितारनि जे मिसाल भॻवान कयनि फरमायो त छो जल्दी मुंहिंजे उमिरि ते सितरनि जा सेला कंदा सेला छाईंदा ॻाल्हाए थोरो सितारा छाईंदा सेला कंदा सेला मां तव्हांखां पुछां थो सेला छाजो ईंदो पाणीअ जो ॻाल्हायो थोरो बाबा सेलाब छाजो ईंदो आहे सेलाब छाजो ईंदो आहे पाणीअ जो ईंदो आहे तबाही करणो ईंदो आहे इहे असांखे वञण फितना ईंदा केतिरे क़िस्म जा फितना हूंदा के आल बैत जे ख़िलाफ़ हूंदा के साहब जे ख़िलाफ़ हूंदा के हदीस जा मुंकिर हूंदा के क़ुरान जा मुंकिर हूंदा के अलाह जा मुंकिर हूंदा के अलाह जे रसूल जा मुंकिर हूंदा के ख़तमी नबूअत जा मुंकिर हूंदा कहिड़ी क़िस्म जा फितना हूंदा سیلاب ایندو سیلاب اندر سیلاب ایندو جے کر کو پانی جائے دے تو ہوگی تب بچی نہ سندو پھڑ تے چلے لو گے تب بچی نہ سندو تاں تے خبر ہے تاں تیرے آجا مول مال جے کر پھڑ تے چلے لو گے تب بچی نہ سندو پانی بنی نہ کو دے تب بچی نہ سندو کاتے کو دے سیلاب تباہی آنی دو کوئی بچی نہ سندو کو بچا دو کو بیڑی وسا کو بچن جے کو ارگانے نے تو جے کو بیگے میں سوال تھی بچن دو ہو ہانے سیلا پایا چو طرف ہوندے ہوندے آ بیگے دے کھا تھی پر خبر مانے گا او نہ کالیا او پر کالیا پنو کالیا سکھر کالیا ہوٹکی کالیا خبر کرنی پوی ہانے بھنیو تو بھنیو کا دے بیگے میں دھکے جاتے پر خبر کرنی پوی رسو کا کا ہے سونا رسو جے کو کے بول رہا رسو تو کس طرح رسو تو کے ستارہ رسو تو کے ستارہ نہیں رسو تو کے ستارہ توجہ کریں جو تو سائیں نے فرمایا اگر میں قران زمانے میں جو قران قران ہے وہ ستارہ کے سبے ذریعے سے طرف رسیدہ یہ دی اول ہے فلاں ستارہ ہیرا اٹھا ہے یہ اول ہے فلاں ستارہ ہیرا اٹھا ہے وہ اٹھا ہے یہ کیڑا اگے بتائیے اسا افغانستان کے ہاتھ سے اسا کے سکھائیو ਕੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਚੰਦਾ ਵਾਰ ਮਰ ਆਰਾਮ ਜਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵੀ ਨਾ ਬਣੋ ਹੀਦੀ ਹੋਈ ਤਾਂ ਜੋ ਹੀਦੀ ਛੋੜ ਤਾਂ ਇਹ ਦਾ ਚਿੱਤਾ ਹੈ ਜਹਾਂ ਹੈ ਜੇ ਤੱਕ ਨਾ ਹੋ ਸੇ ਜਾਂ ਕੱਟ ਲੈ ਜਾਂ ਸਮਝੋ ਦਾ ਹਾਂ ਇਹ ਦਾ ਚਿੱਤਾ ਹੈ ਜਹਾਂ ਹੈ ਤਾਂ ਕੱਟ ਲੈ ਜਾਂ ਸਾਂ ਅੰਤਨ ਜੀ ਖੇੜਿਆ ਦਾ ਜੋ ਤਾਂ ਖਾਈ ਵੀ ਦੋ ਖਾਈ ਅਸਾਂ ਮਰੀ ਜਾ ਇਮਾਮ ਹੋਸੇ ਦਾ ਬਾਰ ਸਾਖਾ امام حسین قران جو حافظ ہوئے اسا تو کیوں یہ حافظ تھا امام حسین نمازی تھے کیوں نمازی تھا توجہ کریں
جاتو كاتب كنوا ادي طبعا كي يقول لك انا انا ادي كاتب تاني بقول لك يا بريشان نجو توجه كجي توجه كجي وہ جو امام حسين رضي الله تعالى عنه جيم كربلا دے میدان تے مظلوم ہوئے کربلا دے میدان تے جيم مظلوم ہوئے آخری شہید تھی جو وہ جو امام حسين 1400 سال دی گزرن دے باوجود اج بھی مظلوم ہے ظالم جيم تن ظلم کرے ہوئے اج بھی ظلم کیو پیو اچے ظلم نہ ہوتا نا دا سمجھی لو دا سمجھی اللہ نے کہا اللہ نے کہا یہ دستے ہمرا آتے ہوئے آتی راتی میں اکیلی مرد آتو ہمرا میرے سے خورنگ تمہارا انہوں نے کہا پھورا دی کیوں مرد سے کہنے پھولے ہوں ریوارہ نے سکورا سے پھولے ہوں پھولتے میں پھولے ہوں بٹکوں پہ لاتا ہوں بٹکوں نہیں کھئے ہوں انہیں جو ہر شے پھولا کرے کتر کرے ہجا کتر کرے ہجا ہاں آیا جو مارے سر پیرو کھنم لکھو کن ہاں تھکا ہند مارے ہوں جو ہند مارے ہوں جو ہند مارے ہوں جو ہند مارے ہوں جو تھکا پہ ہیں ہند نہیں مارے ہوں جو توجہ کریں ہمرا ہمیں جیل میں بشی ہمرا جیل میں لیا ہوا سالہ کو دیا بن سالن کھا کو بن سالن کھا کو سالہ کھا کو ان مقبول کی موٹر سائیکل ان گھر ماں پہ نکرے ان جو کھنچر ان گھر ماں پہ نکرے ان کی تلوار ان گھر ماں پہ نکرے جتی ان گھر ماں پہ نکرے آؤ تو آپ پوچھا تو کپڑا ان گھر ماں پہ نکرے پٹکو ان گھر ماں پہ نکرے آؤ تو آپ پوچھا تو سب قتل قاتل کے لا جو نا سامان مل گیا جی یار گالا ہے تو سامان مل گیا جو نا سامان ملو قاتل ہوا جو نا سامان ملو قاتل ہوا وہ جو نا سامان ملو پکے کا قتل میں مرن سی وہ سامان ہل بتا توجہ کریں توجہ کریں اب جو چھاپے ہو جائے کہ کچھ پاک پہ ہے کہ کچھ پاک چاہے امام حسین جو گھوڑا امام حسین کے شہید کرے جو سب کچھ چھکے ہوا امام حسین کا سب شہید تھا جو گھوڑا تو کہیں لو گھوڑا تو کہیں لو گھوڑا تو کہیں لو جدی دین گھوڑا کہیں لو جدی دین امام حسین جو تلوار ہے یا تلوار تو کہیں نہیں ہے تلوار تو جدی دین ہے توجہ کریں امام حسین امام قاسم کی منتی کرے تھے مور کا تھا چاپٹر کیا تھے کہ چاپٹر کا کبھی جلدی نہیں کھائی آشا حسین تو بچو ہی کرو یا چاپٹر کو کھڑی نہیں کی یا چاپٹر تو کھڑی نہیں ہے معلوم جو سب کچھ تو بتا سکتا کافر بھی تم پہلی پہلی منٹ جہاں جی اندر ان وقت جی اندر جے کہ شہید اندے مردن دے ہو امام جس شہید اندے ماتم دے ہو جزیرے کے گھر والی پر کہاں سمجھے نا پہلا صحابہ یاربہ جلی پانے محبت دی نسبت دی پیار ہوئے ہو الفتہ ہوئی جو رب مچائیں گے وَلَنْ مُحَمَّدُ رَسُولُ اللَّهُ وَالَّذِينَ مَعَهُ أَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ رُحَمَاءُ بَيْنَهُمْ جَوْنَ سُبْحَانَ اللَّهِ فَعَلَى الْحَمْدِ فَعَلَى مُحَبَّدْ كَنَوَرَا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ محبوب کریم جو صحابیہ 55,000 حدیث جو حافظ 55,000 حدیث جو صحابیہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساگر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صاحب کو اجے کہ جنازے تے جا پندو کندے کندے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھکی پھلو کہ بلند جائے دے رہی رہو حضرت امام حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چلے تو امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ بلند جائے دے رہی رہو اللہ اکبر حدیث میں جو بام حضرت امام حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ چادر مبارک لاہے کرے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ پیر چھنجن شروع کیا مٹی لائے شروع گئی جتی چھنجن شروع گئی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اکھن مار لگا این چاچا تو مجھے ابے دے دو تو ابے دے مسلا کو کیوں پیر چھنی جی بچا یقینا
محبت حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ چھیا کربلا دے میدان تے مظلوم ہوئے ہن وقت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ مظلوم دا سن حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ جڑا ہے شہادت مانی کربلا دے میدان حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ عمر بھی حال میں مطلب جائے باقی بنائے کہ کیا خبر کا کیا کیا خبر شام جا جا گھر سارے گھر آئے تھو شام جا شام جا یا سب کو یا سال عمر یا سال افسوس ان دکھ کی گل یہ ہے تیری بڑی عظیم ہستی جیسا محبوب کریم نے محبت کی صحابہ محبت کی سجو جہان محبت کر کرے پنچن سال کی عمر کا سب کو بیان کرے حضرت امام حسین کے رضی اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ نے محبت کی یہ پیار کرے یہ الفت نہیں محبوب کریم نے چونیوں نہیں محبوب کریم سجدے میں تشہد اللہ مٹھے بیٹھا محبوب کریم سجدو بھگو گئے تا سجدہ آرام محبوب ایا بچا آرام تھا جڑی جڑی سنگتن تدے سجدے میں تھا یا کا سب کو بیان کرے پیو پنچن سالن دے محض امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ سیرت بند کرے بڑی کھولے ہونی کا پتہ نہیں تھا باقی ایک ان چار سال حضرت امام حسین دی سیرت جکا نہیں تھا دادا مجھے تو کاڈے رہا بیان تھا خبر نہ تھا خبر اسے والد محترم بڑا سائیں مولانا قاسم صاحب پانچ مرشد حضرت سائیں دیر بدن کی سوال حیات میں کیا انہیں سوال حیات میں 500 سوال گھروں میں مجھے 500 آتا کا پوچھا لو کروڑ ہا دیر والا گنجن مجھے حسین صاحب برابر کیا کروڑ ہا ہمارا ہرے کی گنجن مجھے حسین جی نہیں تھا نہیں تھا مجھے حسین جی ایک تو ہفتہ کو نو کوئی کسی نے چھو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ جڑی طرف 5 سال محبوب کریم کا زندگی گزاری بس سال حضرت ابوبکر کا زندگی گزاری بہ سال حضرت عمر کا زندگی گزاری یاد کے بعد 12 سال حضرت عثمان کا زندگی گزاری 6 سال حضرت علی سے کا زندگی گزاری 6 مہینہ حضرت امام حسین کا زندگی گزاری 18 سال حضرت امیر مایا کا زندگی گزاری جے کرے بیان کرے تو مزہ تو نہیں حضرت ابو بکر صدیق کے صحیح سمجھیں تلے بیٹھو کر نماز پڑھیا پڑھی عمر سائیں کے صحیح سمجھیں تلے کر بیٹھو نماز پڑھیا پڑھی عثمان سائیں کے صحیح سمجھیں تلے کر بیٹھو نماز پڑھیا پڑھی پنج ابے ابے کے صحیح سمجھیں تلے کر بیٹھو نماز پڑھیا پڑھی حضرت امیر باغیا کے 18 سال حکومت رہیا اقتدار میں رہیا خاموش رہیا بھیا تک نہیں گئی صحیح سمجھیں کرے خاموشا جن کے غلط سمجھے مان کا خدا یزید کا غلط سمجھے سچے یزید کا کون جی کا صحیح ہے آؤں تو آؤں یزید صحیح لاؤ آؤں کرو یزید کا ہار پڑا جدید غلط ہو اور ظلم کرے جدید غلط ہوئے پر جن سے سن لو سکون نہیں لگا رہتا ہے یار گال سمجھ میں اچھے ہوتے رہتا ہے جن سے سلو ہوئے ہو انہیں کی تجار کرتا
ہم تاں کا پچھاں کو محبت بھری جانا پر دبل کیا گلا ہے اس رو محبت بھری جانا پر دبل محبت محبت بھری جانا محبت نہیں بھری جانا امام حسین محبت کے قسم نو او بھی محبت کے قسم ہن جی گلا ہن ہیاں کہو ہن ہیاں کہو ہن کہو وہ پان میں ٹھئی جا کھیر کھنڈ کی جا کاریو ختم کیو ہن ہن جو ہن اساں نو کتا کو گال سمجھی گال سمجھی اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے اللہ ایک کروڑ فقیر دا ہے موچی فقیر ساتھو اللہ ہم نہ کرے موچی نہ ایک کروڑ دی بیٹھے اللہ ہم نہ کرے اللہ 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 پان میں ہنی ہک بیٹھے کسی کو پھیری جو تھکتا ہے صحیح نام پان پہ آیا پچھے دے کے مانگ آیا جو جو سلو کرائے ڈالیو کرائے سوام ہو بیٹھائیں تسلیم دیوں کار پر بجی گیا بڑی حسن ہونا چھو کیا دار سجی ختم دار سجی ختم بن سالا کا کو بن سالا کا کو آئے بن سالا کا کو بن سالا عمر قاسم نے وہ پھر جاؤں تو بس جو کھولی سورت دے جاؤں تو بس کیا لو رہو خبر دا نا موچن کے تھکا ہے یہ دا کے ٹوڑا ہے ٹوڑا ہے کٹیو یہ دا کے کیا ہے یہ دا کے تھکا ہے یہ دا کے سادا کا پوچھا لو ایک رکو سنجیدہ نام ہوں وہ تو رو بلا سنجیدہ نام ہوں شیطان آیا تو کو مارو اصحابہ میں کھائی گا تو تو جو آیا پھر تو پھر تو پھر تو جو آیا پھر تو صحابہ کی رکھن تو تھی گا صحابہ پانی میں رشتہ پہ محبت ہوں گا وہ کھائی گا ہنے کے رکھتا وہ کھائی گا ہنے کے رکھتا گار سمجھو گار سمجھو حقیقت یہ ہے دلتہن دی ہمیں شریف مانو دلتہن دی ہمیں شریف مانو باپ تو بڑا اللہ سی وہ کھیر جائے گی پورا باپ تو بڑا اللہ سی وہ کھیر جائے گی پورا ادا گوس پہ بلا نہیں انہاں نے دیہن نے سیگار جو سما میں نو سیگار جو سما کپڑا ہے وہ لے کر جا لے کپڑا ہے یہ نہ کھا بڑن کے کمدار کے ہیتا جو اسلام کو ہوا خوشی خوشی نمازا نمازا کرنا نمازا نمازا امام حسین نے نماز پڑھی سنت ہے نہیں ہے تو روز نہیں ہے روز کرو سنت ہے نہیں ہے تو روز نہیں ہے روز کرو تو نہیں تھا حسین تھا مہان کتاب پڑھی رات میں مہان کتاب پڑھی کر کر رات میں ارے امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کر بڑا ذمہ دار تھے ارے امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ یزید تو لے گئے جماعت نماز پڑھے گا جماعت نماز پڑھے گا تمام قیامت کی جماعت نماز پڑھے گا ناراض نہ تھی ناراض نہ تھی عجیب دار دی رات اگر تم اس کی گل کی لوگ ہیں اگر تم اس کی گل کی لوگ ہیں سنگیہ بابا بھی گئے ہو سنگیہ بابا اہل سنت و جماعت اول پائیں گے جو جگہ ہی پھل گا جماعت سبق
رسول الله صلى الله عليه وسلم تكبير پانچ مؤمن کہیں مسجد میں تکبیر پانچ زندگی میں اذان مسجد میں زندگی میں اذان کون فرمائے ہم نے زندگی میں اذان کون بلال جو تو اذان جا عبداللہ بن عمر جو تو اذان جا مؤمن کہیں کہ تو سائیں اذان جا مؤمن کہیں کہ تو سائیں فرمائے تو اذان مطلب العالمین ان کے نام کو بولنا ہے کسی کا سمجھ نہیں آ رہا ہے سن فرمائے جگہ آدھا اذان جا جمع حیا علی الصلاه حیا علی الفلاح کربلا دے میدان دے نماز علی کربلا دے علی میدان دے اندر کربلا شہید کیا میدان دے اندر شہید اساں بیان کرا ہوں اور بیان کرے اساں بیان کی تلاوت کرے اور بیان کی پڑھی کرے اور کی تلاوت کرے دعا قرن کی پڑھی کرے عبادت دعا قرن کا برکت کون دیا کون جا نادا پڑھی کرے دعا قرن اللہ کے ذات کے دعا قرن دعا قرن اللہ کے شہید بدر کے میدان میں 313 لے کے آیا انہوں نے نادا کی دعا قرن دعا قبول کیا اللہ کا پوچھا تو دعا قبول کیا سب شہید کربلا کی حرکت ہوا شہید اور وہ نادا کی حرکت ہوا مولانا شاور مار مارو کے تھے اٹھا کے ساکے رہے بس
Mati masa ada banyak di muka pati yang tadi saya mau pati internet depan apa tak buat rumah rumah. Ini muka pati kan ada. Nala ina dari ini ya dusman hamesha adu. Nala ina dari ini ya dusman hamesha adu. Samji. Ia kerja ada lah. Dusman ada lah. Ia ada lah. Waktu pagi lah. Dusman ada lah. Waktu pagi lah. Hamesha adu. Jauh di sini. Hamesha adu. Jauh di sini. Samjo dah lah. Cekar yang ada tadi saya. Ada orang jauh ini je lah. Dusman ada hujan. Waktu pagi putar nak dusman ada hujan. I am a man. जने मुल्क में अदला इंसाफ जो मुल्क में कानून अदला इंसाफ जो कानून ये कानून आ गुरु सुभान अल्लाह सारे आसमान और शरद की आवाज आवाज आ रहा है जगह समझो सारे समझ आ गया सारे दबाई है तो ये क्या देखा समझी चवाल ना ना तो सब पूछो चवाल ना ना तो सब पूछो कानून किए कायम की सर लो मुल्क के अंदर कायम की सर लो मुल्क के अंदर चवाल चला चवाल ना ना तो सही हो जेकर मुल्क में अदल इंसान बांचाए का मुल्क में अदल इंसान बांचाए उमर वालों ने सा अबू बकर उमर वालों ने सामने अबू बकर उमर वालों ने सामने पानी की बाजार में हुई नाराजी में साथ आया कि तो के दोनों ने कोई कर दियो ना तो तो क्या जो कर कोई को मान ना ना जो कर इन के मुकाबले में का अतुल सावाई शक्ल देता इन के मुकाबले में का अतुल सावाई शक्ल देता सब हम बोलना यार मन फारूक की बताए दो यार मन आर्मी का ऑफिसर किताब में मेलो लो किताब जुमाश किताब मेलो लो किताब जुमाश भी छोकरी हो जे यहूदी भी छोकरी हो जे तकरीबन 22 तरीके साल छोकरी की उम्र तकरीबन 22 तरीके साल छोकरी उन छोकरी गोल्ड मेडल छाडी उन छोकरी गोल्ड मेडल छाडी उन छोकरी गोल्ड मेडल छियो कटियो या छोकरी ने जो हार में पारे कटियो या सोने जो हार में पारे मा छोकरी का पूछो तो तू कारना उठाए का सोना छोकरी का पूछो तो तू कारना उठाए तो सोना हार ओ यहूदी छोकरी दी करे ओ यहूदी छोकरी दी करे ओ यहूदी छोकरी दी करे हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने सिर्फ हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने 900 किताब उमर रजी अल्लाह तआला ने 900 किताब पढ़ी 900 किताब दादा मुरीदा आए को मुसलमान भी करे जब तुम आओ हजरत उमर भी आए को मुसलमान भी करे जब तुम आओ हजरत उमर भी गैर मुस्लिम औरत यहूदी की औरत जबे की तो उम्मत के मां 900 किताब जबे की तो उम्मत के मां 900 किताब पढ़ाए क्या के तू गैर मुस्लिम यहूदीया क्या के तू गैर मुस्लिम यहूदीया छोवा कि कायनात दे तकते दे जेकर मो आदिल दे दे जेकर मो आदिल सुना आदिल इंसान का सुना उमर का वधिकता को आदिल कुल उमर का वधिकता आदिल जेजला मबूल करन फरमायो उमर जेजला दुनिया में केजी मां ने नहीं दिया दुनिया में चोंदो केजी मां ने नहीं दिया दुनिया में चोंदो चोंदो के जो चोरेगा चोंदो हमारे भाव चोंदो भेल मरे भाव चोंदो भाव चोंदो सारी मरे भेल मरे भाव चोंदो हमारे घरारी दिया चोंदो फरमायो उमर घरारी दिया तू दुनिया में दे उमर दुनिया में तू दुनिया में दे महबूब करीम जो इस्लाम रो महबूब करीम जो इस्लाम रो मेरे साहब रुक रुक साहब रुक साहब सानी फरमाए उमर फरमाए उमर तो खान को लिखो खान को खान लिखो लिखो दरवाजा जो को टूटा हुआ दरवाजा जो को टूटा हुआ उमर जी ने फरमाए कि भगो गयो या टूटो वा जी ने फरमाए कि भगो गयो या
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع المعلم.